نحمده ونصلي على رسوله الكريم أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي واجعل لي وزيرا من أهلي اللهم فقهنا في الدين آمين ثم آمين تفسير سورة الحجر مکی سورت 6 رکوات 99 آیات اور ترتیب کے اعتبار سے 15ویں 15th نمبر پر آنے والی سورت ہے اس کا نام اس حوالے سے کہ آیت نمبر 80 میں قذب اصحاب الحجر المرسلین کہ حجر والوں نے اپنے بھیجے جانے والوں اپنے رسولوں کا انکار کیا اور تکذیب کی تو اس حوالے سے اس سورت کا نام چونکہ حجر کی قوم اور حجر کے علاقے کے لوگوں کا تذکرہ ان کے ایک رویے کا تذکرہ تو اس کا نام سورہ الحجر اگر ہم دیکھیں تو زمانہ نزول بالکل سورہ ابراہیم کے ساتھ ملتا جلتا متصل زمانہ ہے جس میں یہ سورت نازل ہوئی ہے تو لہٰذا موضوع اور مرکزی مضمون جو ہے وہ مشرکین مکہ کو تنبیہ اور نبی صلی اللہ علیہ وسلم اور ساتھیوں کو ہمت اور تسلی اور حوصلہ دینا جو ہے وہ بنیادی طور پر اس کا مضمون ہے بسم اللہ الرحمن الرحیم الف لام را تلک آیات الکتاب و قرآن مبین الف لام را یہ آیات ہیں کتاب الہی کی اور قرآن مبین یعنی کلیئر کٹ واضح قرآن اور واقعی قرآن ایسا ہی ہے پڑھتے جائیں سمجھتے جائیں تو کلیئر کٹ احکامات ہیں جو واضح طور پر سمجھ آتے جاتے ہیں ربما قریب قریب ہے وہ وقت یعنی وہ وقت ابھی دور نہیں ہے کہ ایک وقت آ جائے گا کہ جب وہی لوگ جنہوں نے آج دعوت اسلام کو قبول کرنے سے انکار کیا ہے پشتا پشتا کر کہیں گے کاش ہم نے سر تسلیم خم کر دیا ہوتا اگر آپ رب دیکھیں تو سورہ ابراہیم اور سورہ حجر اتنا رب نظر آتا ہے کہ سورہ ابراہیم کے بالکل اختتام پر اللہ سبحانہ تعالیٰ نے یہی کہا تھا کہ یہی لوگ جنہوں نے دنیا میں اللہ کی نافرمانی اور سرکشی کی ہے قیامت کے دن وہ کیا کہیں گے کہ اللہ ہمیں مہلت دے ہمیں واپس لوٹا ہم کیا کریں ہم تیری دعوت پر لبیک کہیں اور تیرے رسولوں کی دعوت کو قبول کریں اسی سے ملتا جلتا مضمون جو ہے وہ ایک روانی میں اور ایک ربط میں آگے جاری ہے کہ یہ لوگ جو آج سر تسلیم خم نہیں کر رہے اللہ کی نعمتیں استعمال کرنے کے بعد اللہ کا شکر عملی طور پر کر کے اس کی فرما برداری اس کی عبادت اس کی اطاعت کا دم نہیں بھرتے قیامت کے دن جب غیب کا پردہ کھلے گا ساری حقیقتیں سامنے آ جائیں گی تو پھر اس دن کہیں گے ہائے کاش ہم مسلم ہی ہو گئے ہوتے دنیا میں کافر رہنے کو ترجیح دی دنیا میں پوری ضد سے ڈھٹائی سے تکبر سے دنیا کی محبت کی وجہ سے کیا کرتے رہے دنیا میں کفر پہ جمے رہے دنیا میں سرکشی پہ ڈٹے رہے قیامت کے دن اس کفر پہ نادم ہوں گے اور اسلام کی خواہش مند ہوں گے اللہ اس مولت عمل میں ہمیں اسلام قبول کر کے سر تسلیم خم کرنے اور کفر اور انکار سے بچنے والا خوش نصیب بنا اللہ قرآن میں کہتا نا کہ وہ قیامت کے دن کیا کہیں گے لَوْ كُنَّا نَسْمَعُ وَوْنَاقِلُ مَا كُنَّا أَصْحَابِ السَّعِيرِ اے کاش ہم نے سن لیا ہوتا نا کاش وہ جو قرآن پڑھانے والے یا قرآن کی آیات ہمیں بتاتے تھے اس کو ہم نے سن لیا ہوتا نا اَوْنَاقِلُ اور سن کے ہم نے عقل کر لی ہوتی نا اور ہم نے ان چیزوں کو مان لیا ہوتا تو آج ہم جلنے والوں میں نہ بنتے تو یہی ہے وہ کہیں گے کاش ہم نے سر تسلیم خم کر دیا اور یہ جب کاش کا لفظ آتا ہے نا جہنمیوں کے حوالے سے تو ایک اور بات یاد کیا کریں کہ جہنم میں جہاں اور اتنی سزائیں ہیں ان میں سے ایک سزا ریگریٹ کی سزا ہے یاس آس کاس ایک شخص جس کو دنیا میں ساری نعمتیں بھی ہونا اس کے زندگی میں جب حسرتیں آ جاتی ہیں تو حسرت بائی اٹس سیلف ایک بہت بڑا عذاب ہے حسرت بسا اوقات ساری زندگیاں جو ہے انسان کی ساری خوشیاں لوٹ کے آئے کاش میں ایسا نہ کرتی کاش ایسا نہ ہوتا ہے نا کسی کا کوئی ایکسیڈنٹ ہو جاتا ہے اور خدا نہ خواستہ کوئی فوت ہو جاتا ہے تو گھر والوں کو کیا آئے کاش یہ جاتا ہی نہ آئے کاش میں اس کو روک ہی لیتی آئے کاش اس کو ٹکٹ ہی نہ ملتا تو یہ جو حسرتوں کا عذاب ہے نا یہ بذات خود خوشیوں کو برباد کر دیتا ہے ساری نعمتوں کو کوئی انجوائے کرنے سے محروم کر دیتا ہے تو جہنم کے عذابوں میں سے ایک عذاب
کاش کا عذاب لو کننا مسلمین. اور پھر آپ دیکھیں کہ جہنمیوں کی حسرت کو بڑھانے کے لیے کیا ہوگا, ان کو تو جنتی دکھائے بھی جائیں گے نا, پھر کتنی حسرت آئے گی, پھر کتنی حسرت ہوگی. یہاں دنیا میں حسرتیں آتی ہیں اپنے سے مالداروں کو دیکھ کر, لوگوں کو حسرت آتی ہے, ہائے دیکھا اس ماں نے اپنے بچے کی پڑھائی پر کتنی محنت کی تھی, آج اتنا بڑا سا افسر بنا ہوا ہے, کاش میں بھی اپنے بچے کو پڑھا لیتی, کاش ہم بھی اپنے بچے کو کسی اچھی یونیورسٹی میں تعلیم دلواتے. یہ حسرتیں دنیا کی زندگی میں کتنا انسانوں کو تنگ کرتی ہیں, لیکن وہاں پہ وہ جنتی نظر آئیں گے, وہ محفلوں میں بیٹھے ہیں, چشموں میں بیٹھے ہیں, ساغر ایک دوسرے سے جھپٹ رہے ہیں, جوان ہیں, کنوارے ہیں, اور پھر کیا ہے لباس پہنے ہوئے, ہیرے موتی جواہرات محلات میں بیٹھے ہوئے, اور یہ کیا ہے یہ کوٹڑیوں میں جل رہے ہیں, اور یہ مارے جا رہے ہیں, اور یہ کاٹے جا رہے ہیں, اور زہریلے جانور ان کو ڈس رہے ہیں. تو کیا خیال ہے حسرت نہیں آئے گی؟ حسرت کا عذاب جہنم کے بہت سے عذابوں میں سے ایک عذاب ہوگا. کاش ہم نے بھی مان لیا ہوتا. اللہ فرما رہے ہیں وہاں تو انہیں حسرتیں آئیں گی, یہاں تم سمجھاتے رہو نہیں مانتے, وہاں اسی اسلام کے اوپر حسرت کریں گے جو آج سمجھاتے ہیں, تو چھوڑ دو انہیں, کھائیں پیئیں مزے کریں, ایٹ ایز مچ ایز یو کین, کریں ہوم ڈلیوریاں کریں, خود کھائیں, اپنے ہمسایوں کی فکر کوئی نہ کریں, کھائیں پیئیں مزے کریں. بلاوے میں ڈال دیا نا ان کو ہلاکت نے, بلاوے میں ڈال دیا ان کو جھوٹی امیدوں نے, ان قریب انہیں معلوم ہو جائے گا. کس قدر زوردار اور تنبیہ والا انداز. ہم نے ان سے پہلے جس بھی بستی کو ہلاک کیا اس کے لیے خاص مہلت عمل لکھی جا چکی تھی. کوئی قوم نہ اپنی وقت مقرر سے پہلے ہلاک ہو سکی نہ اس کے بعد چھوٹ سکی. یہ لوگ کہتے ہیں اے وہ شخص جس پر ذکر نازل کیا گیا تو دیوانہ ہے. نبیوں پر ہمیشہ ہی اعتراض ہوتا تھا, رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم پر بھی اعتراضات میں سے. یہ لوگ کہتے ہیں تو پاگل ہیں, یہ تو مجنو ہے. آج بھی میری بہن نے کہا کہ یہ دعوت دیتے ہیں تو لوگ کہتے ہیں یہ پاگل ہیں, یہ سر پھرے. یہ انبیاء کی سنت ہے, ہمیشہ حق کی سر بلندی کے لیے جو اٹھتا ہے, ہمیشہ حق کے لیے جو بات کرتا ہے اور حق لوگوں تک جو پہنچاتا ہے, لوگ اسے مجنو اسے دیوانہ ہی کہتے رہے. اگر تو سچا ہے تو ہمارے سامنے فرشتوں کو کیوں نہیں لے آتا؟ یہ کیا اعتراضات ہے؟ نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی تنقید بھی تھی, آپ کو مجنو, آپ کو ساحر, آپ کو کاہن, آپ کو جادوگر, آپ کو شاعر, بہت سی چیزیں آپ کو کہی جاتی تھی. اور پھر آپ سے اعتراض والے سوالات بھی اور مطالبے بھی کیے جاتے تھے. اچھا اچھے نبی ہو, اچھا اگر نبی ہو تو جو اپنے ساتھ فرشتے لاؤ. وہ فرشتے آئے ہمیں ہنٹر مارے, ہمیں ایمان کی طرف قائل کریں, تو اللہ نے جواب دیا ہم فرشتوں کو یوں ہی نہیں اتار دیتے ہیں, وہ جب اترتے ہیں تو حق کے ساتھ اترتے ہیں, اور پھر لوگوں کو مہلت تو نہیں دی جاتی. تو لہٰذا مشرکین مکہ جب رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم سے مطالبہ کرتے تھے کہ آپ اللہ کے کیسے نبی ہیں, اگر آپ اللہ کے سچے نبی ہیں تو پھر اللہ کو آپ کی معاونت کے لیے, آپ کی حفاظت کے لیے, آپ کی دین کی دعوت اور تبلیغ اور آپ کے اس قرآن کو امپلیمنٹ کرنے کے لیے محافظ فرشتے بھیج دینے چاہیے تھے. تو محمد صلی اللہ علیہ وسلم کے توسل سے اللہ نے جواب دیا, تم کہہ رہے ہو نا کہ محمد صلی اللہ علیہ وسلم کے ساتھ فرشتے آنے چاہیے تھے دین کے نفاذ کے لیے, تو فرشتے کب آتے ہیں؟ اللہ نے کہا فرشتوں کا مطالبہ کرتے ہو, حالانکہ اللہ کے اصول اور سنت کے مطابق سے فرشتے دو وقت آتے ہیں, کسی کی موت کے وقت یا قوم کے عذاب کے وقت. تو اگر فرشتے آتے تو یا تو تم پر عذاب آ جاتا یا تم پر موت آ جاتی اور تمہاری مہلت کا مطلب ختم ہو جاتی. اور یہ ذکر یہ نصیحت ان نزلنا الذکر وانا له لحافظون, یہ قرآن جس کا تم کہہ رہے ہو اس کے ساتھ فرشتے نہیں آئے تھے, یہ اللہ فرما رہے یہ میں نے نازل کیا ہے, فرشتوں کے بھی خالق مالک نے نازل کیا ہے, اور تم اس کی فکر نہ کرو, اس کی حفاظت کے لیے فرشتوں کو آنا ساتھ ضروری نہیں ہے, اس کی حفاظت کا ذمہ اللہ نے خود لیا ہے. اللہ سبحانہ تعالیٰ نے قرآن کی حفاظت کا ذمہ خود لیا ہے. یہ آپ بات جانتے ہیں کہ اللہ سبحانہ تعالیٰ نے لوح محفوظ میں اپنے سارے کے سارے احکامات کو قلم بند فرما دیا تھا. جس دن یہ زمین آسمان تخلیق کیے گئے تھے اس سے پہلے قلم کو تخلیق کیا گیا تھا, اللہ نے اسے کہا تھا لکھ, اور قلم نے کہا میں کیا لکھوں, اور لکھنے میں پہلے تو کتاب التقدیر لکھ دی گئی تھی, اس روئے زمین پر ہونے والی اس کائنات میں ہونے والی سارے فیصلے کر دیے گئے تھے کتاب التقدیر. اور پھر اللہ کے سارے احکامات, حدود, قوانین, نیکی گناہ کا تصور قرآن اور اللہ کی آسمانی کتاب کی شکل میں لوح محفوظ میں لکھ کر محفوظ کر دیا گیا تھا. پے در پے جب انبیاء بھیجے گئے تو حالات کے حوالے سے,
حالات کے حوالے سے اس دور کے معاشرے اس کی ذہنی اس کی سائنسی اس کی سماجی ارتقاء اور ترقی کے حساب سے احکامات نازل ہوئے. شریعتیں فرق تھیں, منہاج فرق تھے, دین ایک تھا, لیکن فرق فرق دور میں فرق فرق کتابیں انبیاء پر نازل ہوئیں. حضرت ابراہیم علیہ السلام پر صحیفے آئے, حضرت موسیٰ علیہ السلام پر تورات, حضرت داؤد علیہ السلام پر زبور, حضرت عیسیٰ علیہ السلام پر انجیل. یہ پہ در پہ آسمانی کتابیں آتی گئیں اور نبیوں کو رسول بنایا جاتا رہا. لیکن یہ تمام کتابیں ایک بستی, ایک علاقے, ایک لوکیلٹی کے لوگوں, ایک دور کے لوگوں کے لیے تھی, کیونکہ یہ حتمی نہیں تھی. انسان نے ابھی ترقی اتنی نہیں کی تھی, اس لیے حتمی احکامات دینے ممکن نہیں تھے. تو کتابیں آتی لیکن پھر وہ ان کی حفاظت نہ کی جاتی, کیونکہ خاص سپیسیفائیڈ اس دور کے لیے تھی. اس کے بعد ایک اگلی ریفریشر کورس ایک اگلی کتاب میں چونکہ آ جانا ہوتا تھا, تو اللہ پچھلی الہامی کتابوں کی حفاظت کا طریقہ اختیار نہیں کرتے, ان کو امتوں کے حوالے کر دیا جاتا اور امتوں نے ان کو تحریف اور ان کو تغیر اور تبدیلی کا شکار کیا, جو آج تک موجود ہیں. آج اولڈ ٹیسٹمنٹ بھی موجود ہے, نیو ٹیسٹمنٹ بھی موجود ہے, تورات بھی ہے, انجیل بھی ہے, اللہ کی نازل کردہ کتابیں اور احکامات ہیں. لیکن چونکہ اللہ نے حفاظت کا ذمہ نہیں لیا تھا, اور کیوں نہیں لیا تھا یہ میں نے آپ کو بتا دیا, کیونکہ یہ مکمل نہیں تھی, یہ کامل نہیں تھی, یہ جامع نہیں تھی, یہ پرفیکٹ نہیں تھی, اس لیے اللہ نے حفاظت کا ذمہ لیا نہیں, امتوں کے حوالے کیا, امتوں نے ان کو تحریف کا شکار کیا. لیکن محمد صلی اللہ علیہ وسلم کی نبوت کے توسط سے اللہ نے مکمل قرآن کی تعلیمات نازل فرما دی. اور ہمیں پتہ چلتا ہے کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی نبوت سے پہلے جو اللہ فرما رہے ہیں نا, انا نحن نزلنا الذکر وانا له لحافظون, اس کی حفاظت کا ذمہ اللہ نے کیسے لیا, ابھی آگے چل کے بھی ہمیں یہ پتہ چلے گا. قرآن کے نزول سے پہلے, محمد صلی اللہ علیہ وسلم کی نبوت سے پہلے, ریسپشن فار دا نزول آف قرآن کے لیے لوح محفوظ سے قرآن کو آسمان دنیا پر اتارا گیا تھا, اور یہ بھی لیلۃ القدر کی راتوں میں, رمضان کی آخری عشرے کی راتوں میں ہوا تھا. انا انزلناہ فی لیلۃ القدر, یہ لوح محفوظ سے آسمان دنیا پر منتقل کیا جانا یہ پہلا مرحلہ تھا, یہ نبوت سے پہلے تھا. جب آسمان دنیا پر اس کو منتقل کیا گیا, اللہ کے آسمانوں کی حفاظت کا ایک نظام ہے جو ہم آگے جا کے پڑھتے ہیں ابھی, لیکن ہمیں قرآن میں پتہ چلتا ہے کہ نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی نبوت سے پہلے جب قرآن کو آسمان دنیا پر منتقل کیا تھا, تو اللہ نے آسمان دنیا کی حفاظت کا بندوبست پہلے سے بہت زیادہ ٹائٹ کر دیا تھا. اور جنات نے اس کا تذکرہ کیا, جنات نے کہا کہ پہلے تو ہم آسمان میں جاتے تھے تو ہم کچھ نہ کچھ خبریں اچکنے میں کامیاب ہو جاتے تھے, لیکن اب ہم جب جاتے ہیں اور اس کو ٹٹولتے ہیں تو ہم اس کو پہرے داروں سے پٹا پڑا دیکھتے ہیں, اور شہاب ثاقب کی بارش ہو رہی ہے. اور اس پر ان جنات نے ایک ڈیفرنٹ ریسپانس دیکھنے کے بعد انہوں نے کہا تھا, یا تو اللہ نے اس زمین کے ساتھ کوئی خیر کا ارادہ کیا ہے یا کسی فتنے کا ارادہ کیا ہے, کہ انوائرمنٹ چینج ہو گئی تھی, ماحول چینج ہو گیا تھا, آسمان دنیا کی حفاظت اینڈ سیکیورٹی سسٹم ٹائٹ ہو گیا تھا. یہ جنات نے محسوس کیا تھا, یہ نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی نبوت سے پہلے تھا. یہ انا نحن نزلنا الذکر وانا له لحافظون کا پہلا تقاضا تھا, یہ پہلا مرحلہ تھا. اس کے بعد آسمان دنیا سے پھر جب نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی نبوت کا آغاز ہوا, تو پہلی وحی اقرا بسم ربک الذی خلق سے لے کے آخری وحی الْيَوْمَ أَكْمَلْتُ لَكُمْ دِينُكُمْ وَأَتْمَمْتُ عَلَيْكُمْ نِعْمَتِي وَرَضِيتُ لَكُمُ الْإِسْلَامَ دِينًا, اس آخری وحی کو 23 years میں پے در پے چھوٹے چھوٹے سلسلوں میں ایشو کیا گیا. آسمان دنیا کی حفاظت بھی ٹائٹ تھی, لیکن جب آسمان دنیا سے اللہ کے حکم سے جو جتنی وحی نازل کرنی ہوتی تھی حضرت جبریل امین کے ذریعے کی جاتی تھی. حفاظت کیسے تھی؟ اللہ کے سب سے زیادہ طاقتور فرشتے, سب سے زیادہ قوی و امین, اللہ نے ان کی صفت کا تذکرہ قرآن میں فرمایا ہے, ان کا انتخاب کیا گیا. اب پھر ہمیں پتا چلتا ہے کہ ان کے ساتھ ایک فرشتوں کی جماعت بھی ہوتی تھی اس وحی کی حفاظت کے لیے. قرآن میں تذکرہ موجود ہے, انشاءاللہ آگے جا کر ہم پڑھیں گے. یہ حفاظت آسمان دنیا سے جب محمد صلی اللہ علیہ وسلم کے سینے مبارک تک آتا تھا, آپ کے حفظ تک آتا تھا, آپ کی وحی کی تکمیل تک آتا تھا, تو یہ فرشتوں کے پرے اور حضرت جبریل امین قوی و امین فرشتے کے ذریعے ترسیل ہوئی, یہ حفاظت کا معاملہ تھا. پھر نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے حافظے میں اس کو محفوظ کر کے ڈالا گیا, یہ لحافظون کا اگلا تقاضا تھا. پھر آپ کے ذریعے صحابہ اکرام کی کتابت
اور صحابہ اکرام کی حفاظت. نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی حیات طیبہ میں کثیر حافظین اکرام کے ذریعے اس کو محفوظ کیا گیا. صحابہ، صحابیات، امہات المومنین، نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے قریبی حضرت علی، حضرت ابو بکر، کتنے کثیر صحابہ اکرام حافظین حدیث تھے. یہ حفاظت کا معاملہ تھا. یہ وہ دور تھا جب ابھی کتابت کے طریقے نہیں تھے، جب ابھی کاغذ اور کرتاس نہیں تھا، لوگوں کے سینوں میں محفوظ کیا گیا. ان کو کھالوں کے اوپر، درختوں کی چھالوں کے اوپر، ان کو اونٹ کے موڑے کی ہڈی کے اوپر، ان کو پتوں کے اوپر، مختلف چیزوں کے اوپر اس کو لکھا گیا، لیکن حافظین اکرام کے سینے کے اندر محفوظ کیا گیا. اس کی ترتیب کو، اس کی ارینجمنٹ کو، اس کی صورتوں کو، اس کی آیات کے نزول کو نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے سینہ مبارک پر آپ سے حافظین اکرام اور قاطبین اکرام کے ذریعے محفوظ کیا گیا. آپ صلی اللہ علیہ وسلم کے وصال کے بعد جنگ یمامہ 80 حافظین اکرام شہید ہو جاتے ہیں. پھر اللہ سبحانہ تعالیٰ نے حفاظت قرآن کے لیے حضرت ابو بکر صدیق رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے دل میں یہ بات ڈالی، ذمہ اللہ نے لیا ہے، ذمہ اللہ نے لیا ہے. لیکن یاد رکھیے گا، اس ذمہ کے لیے اللہ زمین کے اسباب اور زمین کے انسانوں کو اس کا وسیلہ بناتا ہے. نبی کے بعد نبی کے امتی ان کے وارث ہوتے ہیں، وہ اس قرآن کی محافظت کا ذریعہ بنتے ہیں. اللہ ہمیں ان میں سے بناتے ہیں، اللہ ہمیں ان کے لیے منتخب فرما لے. حضرت ابو بکر صدیق، بخاری کی طویل حدیث ہے، حضرت ابو بکر صدیق رضی اللہ تعالی عنہ کے دل میں بِإذن اللہ اس حفاظت کی ذمہ کے لیے یہ معاملہ ڈالا گیا. یہ ان کے دل میں آیا کہ 80 حافظین شہید ہو گئے جن کے سینوں میں قرآن محفوظ تھا، اور یہ لکھا ہوا تدوین کی شکل میں موجود نہیں. اگر حافظین اور اٹھ گئے تو قرآن کی حفاظت کیسے ہوگی، مکمل قرآن کیسے رہے گا؟ واقعات تو آ چکے تھے بنی اسرائیل کے، کہ کیسے بنی اسرائیل کے سارے حافظین کو ہلاک کر دیا گیا تھا، اور پھر تورات جو ہے وہ نابود ہو گئی تھی، ختم ہو گئی تھی. تو یہ واقعات تو موجود تھے. حضرت ابو بکر کے دل میں آیا. حضرت ابو بکر نے حضرت عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہ کو بلایا، اور حضرت عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہ کو قائل کیا کہ یہ کام کیا جائے، قرآن کو جمع کیا جائے، اس کو یکجا کیا جائے. حضرت عمر خود فرماتے ہیں کہ جب حضرت ابو بکر صدیق رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے مجھ سے یہ بات کہی تو میں اس پر راضی نہیں ہوا. طویل حدیث ہے جس کا میں آپ کو واقعہ مفہوم کی شکل میں بتا رہی ہوں. اور کہتے ہیں کہ میں نے یہ کہا کہ جو کام محمد صلی اللہ علیہ وسلم نے اپنی زندگی میں نہیں کیا، میں وہ ہرگز نہیں کروں گا. یعنی حضرت عمر نے ایک تقویٰ کا پیمانہ کر کے اس کو بدعت سمجھی کہ جو رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے کیا وہ ہم کیوں کریں. حضرت ابو بکر صدیق رضی اللہ تعالیٰ عنہ حضرت عمر کو قائل کرتے رہے، یہاں تک کہ حضرت عمر نے فرمایا کہ پھر اللہ نے میرا دل اسی بات پر قائل کر دیا جس پر اللہ نے ابو بکر صدیق کا دل قائل کیا تھا. قائل تو اللہ ہی کرتا ہے نا، افراد تو نہیں کر سکتے، افراد کو اللہ مورا بناتا ہے. حضرت ابو بکر صدیق اور حضرت عمر رضی اللہ تعالیٰ ان دونوں کا دل قائل ہو گیا. پھر ہمیں پتا چلتا ہے کہ ان دونوں نے حضرت کاتب وحی حضرت زید بن ثابت رضی اللہ تعالیٰ ان کو بلایا، کیونکہ وہ قطابت کا کام کرتے تھے، اور ان کو بلایا گیا اور ان سے درخواست کی. انہوں نے بھی اسی طرح ریئیکٹ کیا جیسے حضرت عمر رضی اللہ تعالیٰ نے، اور پھر حضرت عمر کے حوالے سے ان کا بھی دل اللہ سبحانہ تعالیٰ نے قائل کیا، اور پھر انہوں نے اس کام کی ذمہ داری اٹھائی. اور پھر وہ اپنی روداد بتاتے ہیں کہ میں نے کہاں کہاں سے قرآن کے صحیفے اور آخری صحیفہ میں نے لکھا ہوا اسکرپچر جو ہے وہ کہاں سے لیا، اور یوں خلفۂ راشدین میں یہ قرآن جو ہے اس کی کتابت اور اس کی تدوین کا معاملہ ہوا. اس کے بعد حفاظت کے لیے اللہ سبحانہ تعالیٰ نے پھر حضرت عمر کے بعد حضرت عثمان رضی اللہ تعالیٰ عنہ کو منتخب فرمایا، کیونکہ میں آپ کو بتا چکی ہوں کہ حضرت عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے دور میں اسلام کا دور حکومت بہت زیادہ پھیل چکا تھا. مختلف زبانوں، مختلف لہن، مختلف لب و لہجے والے لوگ اب قرآن کو پڑھتے تھے. صرف عربی نہیں، عجمی بھی قرآن کو پڑھتے تھے. تو جب تک عربی قرآن کو پڑھتے تھے اور عرب کے لوگ قرآن کو پڑھتے تھے، اس کے زیر زبر اور اعراب کی ضرورت نہیں تھی. جیسے میں اس دن آپ کو بتا رہی تھی نا کہ ہم اردو پڑھتے ہیں تو ہمیں اعراب کے بغیر ہمارے لب و لہجے میں کوئی تغیر، کوئی تبدیلی اور کوئی غلطی نہیں آتی. ہم پھر پڑھتے ہیں تو اس کو پھر ہی پڑھتے ہیں، اس کو کبھی پھر نہیں پڑھتے ہیں، کیونکہ ہمیں پتہ ہے مادری زبان ہے، ہم شروع سے اس کو ماں کی گود سے سنتے آئے ہیں. ہمیں اعراب کے بغیر بھی اردو پڑھنے میں کوئی کمی نہیں ہوتی. تو جب تک صرف عربوں کے ہاتھ میں قرآن تھا تب تک اعراب کی ضرورت محسوس نہیں ہوئی. جب عربوں سے نکل کر اجمیوں تک قرآن پہنچا تو اس وقت اس کو ڈفرنٹ لہجے سے پڑھا جانے لگا، جس پر حضرت عثمان رضی اللہ تعالیٰ عنہ کو تردد ہوا
اور حضرت عثمان رضی اللہ تعالی عنہ کے دور میں اعراب لگا دیے گئے تاکہ اس کی اعراب کی غلطیاں قرآن کے لب و لہجے اور قرآن کے مفاہیم اور مضامین اور باتوں کو کسی طرح کی کوئی تغیر اور تبدیلی کا معاملہ رونما نہ ہو۔ حضرت عثمان رضی اللہ تعالی عنہ کے دور میں یہ سب سے بڑی کوشش اور کابش جو ہے اس کو کیا گیا، اور پھر قرآن پہ اب تک نکتے نہیں لگائے گئے تھے، نکتے نہیں لگائے گئے تھے اور بغیر نکتوں کے پڑھا جاتا تھا۔ یحییٰ بن یامر، حضرت یحییٰ بن یامر یہ وہ تابعین میں سے وہ شخص تھے جنہوں نے قرآن کو منقوط کیا۔ منقوط کا مطلب نقطے لگائے۔ یحییٰ بن یامر رحمت اللہ علیہ، ان کی یہ بہت بڑی خدمت تھی کہ انہوں نے قرآن کو منقوط کیا، تو گویا اللہ سبحانہ تعالیٰ نے قرآن کی حفاظت کے لیے تدوین، اس کے اعراب، اس کے نقطوں تک کی حفاظت کے لیے کچھ اپنے برگزیدہ بندوں کو منتخب بھی کیا۔ خلافت راشدہ کے اس سنہرے دور میں اس کی حفاظت کا معاملہ بھی ہوا، اور پھر اس کے بعد اللہ سبحانہ تعالیٰ نے رہتی دنیا تک اس کی حفاظت کا بندوبست فرمایا ہے، صرف اس دور کے لیے نہیں۔ آج اگر ہم دیکھیں تو اس پوری روئے زمین پر کوئی زمین کا ٹکڑا، کوئی علاقہ ایسا نہیں جہاں پر کوئی حافظ موجود نہ ہو۔ یہ حافظین جن کو اللہ سبحانہ تعالیٰ نے اتنا بڑا درجہ دیا ہے، یہ قیامت کے دن اپنے ارد گرد کے لوگوں کی سفارش اور شفاعت کا پروانہ دیے جائیں گے۔ یہ پوری روئے زمین پر قرآن کے محافظ ہیں، یہ قرآن کے محافظ ہیں، یہ قرآن کی حفاظت کا ذریعہ بنتے ہیں۔ قرآن نے زیر، زبر، شد، مد، غنہ، ایک ایک سکتہ اور ایک ایک ساکن تک کو محفوظ کر کے میرے اور آپ کے ہاتھوں اور ہمارے شیلوز تک پہنچا دیا۔ بس آگے چلنے سے پہلے میں ایک چھوٹی سی بات ضرور کہوں گی، لمحہ فکر یہ کہ وہ رب جس نے اس کو لوح محفوظ سے لے کے میرے گھر تک محفوظ شکل میں پہنچایا، اس میں زیر زبر کی تحریف سے اس کو بچایا، کس لیے کیا گیا تھا یہ سب کچھ؟ وہ رب جس نے اس کی اتنی حفاظت کا ذمہ لیا، ایک زیر زبر کی تحریف کے بغیر میرے ہاتھ تک پہنچایا، کیا پھر اس کے پڑھنے والے، اس کے قاری، اس کے طالب علم، اس کے شاگرد کا یہ لائق ہے، اس کو یہ زیب دیتا ہے کہ جس نے پوری حفاظت سے پہنچایا وہ آرام سے تکیہ لگا کر بیٹھے اور کہے کہ اب میں اس میں سے پک اینڈ چوز کروں گا، اب میں اس میں سے یہ مانوں گا اور یہ چھوڑ دوں گا؟ اس نے تو ایک زیر زبر کی بھی تحریف نہیں کی، اور یہاں پورے کے پورے احکامات میں سے کچھ کو اٹھا کے کچھ کو چھوڑ دیا جائے، یہ ایک قرآن کے طالب علم کے لائق نہیں ہے، یہ ایک قاری قرآن کا طریقہ اور انداز نہیں ہے۔ یہ عملی شکر کیجئے میری اور آپ کی کتاب محفوظ کی، یہ شکر کیجئے کہ اللہ نے مجھے اور آپ کو اس کو تھامنے والا، اس کو سمجھنے والا بنایا، یہ شکر اس کا تسلیم کیجئے کہ اس کا کرم تھا۔ وما توفیقی الا باللہ، میرا آپ کا کوئی کمال نہیں ہے، یہ اس کا کرم تھا، اس کا فضل تھا، اس کا انعام تھا کہ میں اور آپ اس کو پڑھتے ہیں، اس کو سمجھتے ہیں۔ تلاوت ہو رہی ہوتی ہے تو ہمیں اس کا مطلب سمجھ میں آ رہا ہوتا ہے، بستیوں کی بستیاں ایسی ہیں جس کی سماعت اور اس کے فہم سے محروم ہے، اس کے معنی، اس کے پیغام، اس کی تفسیر مجھ تک اور آپ تک پہنچائی، اس کا کرم ہے۔ پھر اس کے بعد کیا میرے اور آپ کے لائق ہے کہ اس نے جب اتنی حفاظت سے سب کچھ مجھ تک پہنچا دیا، میں اس میں سے پک اینڈ چوز کرنے لگوں؟ کیا انجام بتایا؟ اللہ نے فرمایا افتؤمنون ببعض الکتاب وتکفرون ببعض، آپ پک اینڈ چوز کرو گے، کیا تم بعض حصوں کو مانو گے اور بعض حصوں کو چھوڑ دو گے؟ اور پھر اللہ نے وان کر دیا، وہ جس نے محفوظ کر کے پہنچایا اس نے وان کر دیا۔ فما جزاء من يفعل ذلك منكم الا خزي في الحياه الدنيا ويوم القيامه يردون الى اشد العذاب، اس شخص کی سزا کیا ہو سکتی، اس کے سوا اس کی سزا ہو کیا سکتی ہے؟ میں نے زیر زبر محفوظ کر کے اس کے ہاتھ اس کے تاک تک پہنچایا، وہ پک اینڈ چوز کرتا ہے، اس کی کیا سزا ہو سکتی ہے کہ وہ دنیا میں ذلیل کیا جائے، وہ دنیا میں رسوا کیا جائے اور قیامت کے دن اس کو اس سے زیادہ شدید عذاب کی طرف لوٹایا جائے؟ اللہم لا تجعلنا منہم، اللہ ہمیں سمعنا و اطعنا کہنے والا خوش نصیب شاگرد قرآن بنا دے، قاری قرآن بنا دے۔ اللہ سنتے جائے اور مانتے جائے، اللہ مانتے جائیں اپناتے جائیں، اللہ اپنا کر اس میں ثابت قدمی سے جمتے چلے جائیں۔ ربنا تقبل منا انک انت السمیع العلیم۔ اے محمد صلی اللہ علیہ وسلم، ہم تم سے پہلے بہت سی گزری ہوئی قوموں میں رسول بھیج چکے ہیں، کبھی ایسا نہیں ہوا کہ ان کے پاس کوئی رسول آیا ہو اور انہوں نے اس کا مذاق نہ اڑایا ہو۔ مجرمین کے دلوں میں تو ہم اس ذکر کو، کس ذکر کو؟ قرآن کو،
قرآن کو یہاں پر بار بار ذکر کہا جا رہا ہے. اللہ نے فرمایا اِنَّ نَحْنُ نَزَّلْنَا الذِّكْرَ, تو الذِّكْر قرآن کا ایک نام ہے. قرآن کے اور جتنے صفاتی نام ہیں ان میں سے ایک نام الذِّكْر ہے. اور ویسے بھی جب ہم نے اس ذکر کی بات کی تو میں نے آپ کو اسی آیت کا حوالہ دے کر بتایا تھا کہ جہاں اللہ نے ذکر کی اتنی فضیلت بتائی ہے اور اس کی اتنی برکات اور اتنی فیوز اور اتنی اس کے فائدے بتائے ہیں, تو ذکر کا ایک طریقہ اور افضل طریقہ قرآن کی تلاوت ہے. کیسے پتا چلتا ہے کہ قرآن ذکر ہے؟ قرآن کی یہی آیت کا حوالہ, اللہ خود قرآن کو الذکر کہتا ہے, دا بیسٹ ذکر, دا اونلی ذکر آف اٹس ٹائپ. تو ذکر الہی کی فضیلتیں جاننے کے بعد قرآن کی تلاوت, جتنا قرآن زبانی میسر ہے وہ قرآن پڑھنا ذکر الہی کا بہترین طریقہ ہے. اللہ فرما رہے ہیں کہ مجرمین کے دلوں میں تو ہم اس ذکر کو یعنی قرآن کو سلاخ کی مانند گزارتے ہیں. نسلقہ کا مطلب ہوتا ہے کسی چیز کو کسی دوسری چیز میں زبردستی گھسا دینا, گھونپ دینا, وتھ ڈیفیکلٹی اور کراہت کے ساتھ کسی چیز کو دوسری چیز کے اندر گھسانا. تو اللہ فرما رہے ہیں کہ جو لوگ اس قرآن کو مانتے نہیں ہیں نا, اس کو تو ہم سلاخ کی طرح, ان کی جیسے سلاخ کا گزرنا کسی کو بہت ناگوار ہوتا ہے, ناپسند ہوتا ہے, تو اس قرآن کو ہم سلاخ کی طرح لوگوں کے دلوں میں گزارتے, وہ اس پر ایمان نہیں لاتے. قدیم سے اس کماش کے لوگوں کا یہی طریقہ چلا آ رہا ہے. ہم ان پر کوئی آسمان کا دروازہ کھول دیں اور وہ دن دہاڑے بھی اس میں چڑھنے لگیں, تب بھی وہ یہی کہتے ہیں ہماری آنکھوں کو تو دھوکہ ہو رہا ہے بلکہ ہمیں جادو کر دیا گیا. یہ بنیادی طور پر جواب دیا جا رہا ہے وہ لوگ جو اعتراض کرتے تھے رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم پر, معجزہ کیوں نہیں لائے, اپنے ساتھ فرشتے کیوں نہیں لائے, اپنے ساتھ فلاں کیوں نہیں کیا, فلاں کیوں نہیں کیا. تو اللہ نے فرمایا ان کی ساری بھی ڈیمانڈس پوری کر دی جاتی, ان کو موزانہ قرآن کے نزول کو نہیں مانتے, ان کو آسمان کی یہ ساری برکتیں سیڑھیوں پہ چڑھا کے انہوں نے نہیں ماننا, یہ ضدی ہیں, یہ ڈھیٹ ہیں, بڑے سے بڑا موزہ دیکھنے کے باوجود نہیں ماننا. یہ ہماری کار فرمائی ہے کہ ہم نے آسمان میں بہت سے مضبوط قلعے بنائے ہیں, ان کو دیکھنے والوں کے لیے مزین کیا ہے اور ہر شیطان مردود سے ان کو محفوظ کر دیا ہے. اللہ فرما رہے ہیں کہ ہم نے آسمان میں مضبوط قلعے بنائے ہیں. میں نے اور آپ نے زمین پر تو قلعے اور فورٹریسز دیکھے ہیں, آسمان پر تو ہم نے قلعے نہیں دیکھے. اللہ کن قلعوں کا تذکرہ کر رہے ہیں؟ ستاروں کو اللہ قلعے کہہ کر پکار رہا ہے. ستاروں کو اللہ نے بروج کہہ کر پکارا ہے. برج کا مطلب ہے قلعہ, بروج اس کی جمع ہے. ایک سے زائد مقامات پر اللہ سبحانہ تعالیٰ ستاروں کا تذکرہ کرتے ہیں اور ان کی تخلیق کے مختلف مقاصد بتاتے ہیں. ستارے کس لیے بنائے گئے اور کیا کیا کرتے ہیں؟ اللہ سبحانہ تعالیٰ سورہ ملک میں فرماتے ہیں وَلَقَدْ زَيَّنَّا السَّمَاءَ الدُّنْيَا بِمَصَابِيحَ وَجَعَلْنَاهَا رُجُومًا لِلشَّيَاطِينِ وَأَعْتَدْنَا لَهُمْ عَذَابَ السَّعِيرِ. اللہ نے فرمایا کہ یہ ستارے ہم نے کیوں بنائے ہیں؟ آسمان کو مزین کرنے کے لیے, آسمان کو خوبصورت کرنے کے لیے, خوشنما بنانے کے لیے. کتنے خوبصورت لگتے ہیں واقعی, چھوٹے چھوٹے آسمان میں جھل ملاتے ہوئے وہ دوپٹہ پہنتے ہیں, اگر وہ مکیش کا تو بہت خوبصورت لگتا ہے. اللہ سبحانہ تعالیٰ نے ایسے لگتا ہے کہ وہ مکیش آرٹ جو ہے وہ آسمان کے اوپر ڈیمونسٹریٹ کر دیا. کہاں سے سیکھا یہ سب کچھ؟ اللہ نے سکھایا مجھے یہ سب کچھ, ہے نا. کتنا خوبصورت وہ جھل ملاتے ہوئے تاروں, کہیں جھرمٹ ہے, کہیں اکیلے ہیں, کوئی بڑا ہے, کوئی چھوٹا ہے, کوئی آنکھ مچولی کھیل رہا ہے اور کوئی لگاتار چمکتا ہی چلا جا رہا ہے. تو یہ آسمان پر چمکنے والے ستارے بنیادی طور پر آسمان کے حسن, اس کی سنگھار, اس کی آرائش, اللہ المصور ہے ہماری نگاہوں کو اکتاہٹ سے بچانے کے لیے. ایک ہی قسم کا دن کا آسمان دیکھ دیکھ کے ان کی آنکھیں اکتا جائیں گی, ان کے رات کے آسمان کو بھی مزین کر دیا جائے. اللہ صاحب جمال ہے اور اللہ جمال کو پسند کرتا ہے, اس نے اپنی کائنات کو بھی جمال پر استوار کیا ہے. ہماری نگاہوں کی تسلی کے لیے, تشفی کے لیے, انٹرٹینمنٹ کے لیے, اس کائنات میں حسن پیدا کرنے کے لیے, ہمیں حسن کے طریقے سکھانے کے لیے. اچھا, دوسرا مطلب, یہ کائنات آسمان پر ستارے آدھی رات اور آسمان کی اندھیری رات پہ چاہے سورج چاند نہ بھی ہو تو یہ چھوٹے چھوٹے چمکنے والے ستارے اس اندھیری رات میں بھی ہلکی ہلکی اجالا اور ہلکی ہلکی روشنی کا ذریعہ ضرور بنتے ہیں. مکمل تاریک رات, مکمل چاند سے بے نور رات میں بھی یہ تھوڑی سی روشنی کا ذریعہ ضرور بنتے ہیں. اچھا, اس کے بعد یہ ستارے اللہ کے نور کی پہچان بنتے ہیں. کبھی ہیں, ہونے کے باوجود دن کے وقت غائب ہو جاتے ہیں اور پھر رات کو پھر نمودار ہو جاتے ہیں. کس کی پہچان ہے؟ اللہ نور السماوات والارض.
یہ رہنمائی کا ذریعہ ہے، یہ ہدایت کا ذریعہ ہے، رب خالق کی پہچان کا ذریعہ ہے۔ اور صرف یہ ہماری روحانی رہنمائی اور ہماری دینی رہنمائی نہیں، ہماری دنیا کے رستوں پہ رہنمائی کا ذریعہ بنتے ہیں۔ نارتھ پول ہے، نارتھ سٹار ہے، وہ کب سے چمک رہا ہے؟ قطب شمالی لوگوں کو رستہ دکھاتا ہے، جہاں نیویگیشن کے طریقے نہیں ہوتے، جہاں پہ وہ کمپسز نہیں ہوتے، یا آسمان پر اندھیری راتوں کے اندر کتنے مسافروں کو رستہ دکھاتا ہے۔ اچھا، بھٹکے ہوئے لوگوں کو صراط مستقیم کی طرف لے جانے والے بھی یہ رستے ہی تو ہیں، یہ ستارے ہی تو ہیں۔ اچھا، اس کے علاوہ اللہ نے ایک جگہ نہیں، ان کو برج کہا ہے۔ اصل میں بنیادی طور پر ان سارے اغراض و مقاصد کے لیے بھی اللہ نے ستاروں کو بنایا تھا، لیکن بنیادی طور پر کس لیے بنائے گئے تھے؟ آسمان کی حفاظت کے لیے۔ بنیادی طور پر اللہ سبحانہ تعالیٰ نے ان کو آسمان کی حفاظت کے لیے بنایا تھا، لیکن اللہ صاحب جمال ہے نا، اللہ جمال کو پسند کرتا ہے۔ ذرا سوچیں، اگر ہم آسمان کی طرف دیکھتے اور آسمان میں بڑے بڑے سے قلعے لٹک رہے ہوتے، کیا خوشنما لگتے؟ عجیب بھدے سے لگتے۔ تو اللہ سبحانہ تعالیٰ نے ان کو خوبصورت کر کے، چمکدار اور روشن بنا کے خوبصورت بھی کر دیا، کام بھی کر دیا اور مقصد بھی حل کر دیا۔ حفاظت کی حفاظت، قلعے کا کام، اور ساتھ اس کو روشنی دے کر اس کو خوبصورتی کی ایک علامت، اللہ کی پہچان، ہدایت اور رہنمائی کا ذریعہ بھی بنا دیا۔ ستاروں کو آسمان کی حفاظت کا ذریعہ بنایا گیا ہے۔ اگر ہم عام معمولات زندگی میں دیکھیں تو آسمان میں ٹوٹتے ہوئے ستارے دیکھیں، یہ ٹوٹتے ہوئے ستارے آسمان کی حفاظت کا ذریعہ بنتے ہیں۔ طویل حدیث ہے، انشاءاللہ آگے جا کے میں وضاحت سے پڑھ کے بھی سناؤں گی، آپ انشاءاللہ حدیث کے مطالعے کے دوران بھی پڑھیں گے، میں اس کا مفہوم آپ کو بتاؤں۔ آپ صلی اللہ علیہ وسلم صحابہ اکرام کی محفل میں تشریف فرما تھے، اور آپ نے پوچھا کہ جب تم آسمان پہ کسی ستارے کو دیکھتے ہو ٹوٹتا ہوا، تو اسے تم کیا مراد لیتے ہو؟ تو صحابہ اکرام نے، وہ جو دور جاہلیت میں طریقہ تھا، انہوں نے کہا کہ جب آسمان پہ کوئی ستارہ ٹوٹتا ہے تو لوگ یہ کہتے ہیں کہ کوئی بڑا شخص فوت ہو گیا۔ جیسے انہوں نے شگون کا حوالہ جو ہے وہ سورج گرہن کے ساتھ بھی انہوں نے ایسے ایسوسیٹ کیا کہ یا کوئی بڑا شخص فوت ہو گیا، یا کوئی شخص پیدا ہو گیا، یا کوئی بدشگونی ہے، کوئی فتنہ آزمائش آنے والی ہے، ہم تو ایسے ایسوسیٹ کرتے تھے۔ تو آپ نے فرمایا کہ نہیں، یہ شہاب ثاقب کیا ہے؟ یہ آسمان کی حفاظت کا ذریعہ ہے۔ اور پھر آپ نے پوری روداد بتائی، مکمل روداد کیسے ہے۔ آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے، میں حدیث کا مفہوم بتا رہی ہوں، کہ اللہ سبحانہ تعالیٰ نے کتاب و تقدیر میں جو فیصلے لکھے ہیں، جب ان فیصلوں پر عمل کرنے کا موقع آتا ہے تو اللہ سبحانہ تعالیٰ کتاب و تقدیر کے، جیسے ایک سال کے یا ایک مہینے کے یا ایک ہفتے کے، وہ فیصلے فرشتوں کو ہینڈ اوور کیے جاتے ہیں۔ ہاں، فیصلہ تو اللہ کی طرف سے ہے، لیکن یہ تقدیر کے فیصلے اللہ سبحانہ تعالیٰ فرشتوں کو، کیونکہ کائنات کا سارا نظام چلانے والے اللہ کے نائب کون ہیں؟ فرشتے ہیں۔ تو جو ہونا ہے، جہاں بارش ہونی ہے، جہاں رزق جانا ہے، جہاں موت آنی ہے، جہاں کوئی آفت آنی ہے، جہاں عذاب آنا ہے، یہ احکامات اور یہ فیصلے اللہ ایشو کرتے ہیں۔ کتاب و تقدیر کے لکھے ہوئے فیصلے فرشتوں کو ایشو کیے جاتے ہیں۔ اور ہمیں حدیث سے پتہ چلتا ہے کہ پہلے اللہ کے عرش کے نیچے جو آسمان ہے، ساتواں آسمان، وہاں پر فیصلے ان فرشتوں کو بتائے جاتے ہیں۔ وہ فرشتے اللہ کے فیصلے سنتے ہیں، تقدیر کے فیصلے سنتے ہیں، اور اللہ کی حمد و ثنا کے ساتھ وہ آسمان گونج جاتا ہے۔ یہ حکم پھر اگلے آسمان کو منتقل کیا جاتا ہے، اس آسمان کے، یعنی چھویں آسمان کے فرشتے بھی اس حکم کو سنتے ہیں، اس کو تسلیم کرتے ہیں، اور اللہ کی حمد و ثنا سے آسمان گونج جاتا ہے۔ اور پھر ایک آسمان سے دوسرے آسمان تک یہ تقدیر کے فیصلے منتقل ہوتے چلے جاتے ہیں۔ یہ تقدیر کے فیصلے کیا تھے؟ فلاں علاقے پر بارش ہوگی، کتنی ہوگی، کتنی دیر ہوگی، پانی کہاں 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 جائے گا، فلاں کی کھیتیاں کتنی بڑھیں گی، کتنی کٹیں گی، کتنی گریں گی، کتنی برباد ہوگی، کتنا گندم ان کو ملے گا، یہ سب مختلف فیصلے ہیں جو فیوچر کے فرشتوں کو ایک آسمان سے، دوسرے آسمان سے، تیسرے آسمان، اور پورے آسمان تسبیح اور حمد و ثنا سے گونجتے چلے جاتے ہیں۔ اور پھر اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے ادھر زمین کا معاملہ یہ بتایا کہ پھر کچھ کاہنوں اور کچھ عاملوں کے قبضے میں جو جنات ہیں، وہ ان عالم بالا کی خبروں کو لینے کے لیے آسمان کی طرف جاتے ہیں۔ اور کب لیتے ہیں؟ کہ جب یہ فیصلے تقدیر کے ایک آسمان سے دوسرے آسمان کی طرف منتقل یا پاس آن کیے جا رہے ہوتے ہیں، تو ان خبروں کو اچکنے میں کامیاب ہو جاتے ہیں، ان خبروں کو اچکنے میں کامیاب ہو جاتے ہیں۔ اور پھر حدیث نے بتایا، پھر یہ آسمان بالا کی
خبریں لا کر یہ اپنے کاہنوں اپنے عاملوں کے دلوں میں ڈالتے ہیں جن کو وہ جھوٹ سچ ملا کے لوگوں تک پہنچا کے اپنی جھوٹ اور اپنے سحر کی اپنی جادو کی دکان کو چمکاتے ہیں۔ اور ساتھ ہی حدیث نے یہ بھی بتایا کہ جب یہ جنات عالم بالا کی خبریں سمیٹنے اور اچکنے کے لیے جاتے ہیں تو فرشتے اگر ان کو دیکھ کر ایڈنٹیفائی کر لیں تو ان کو ستاروں یعنی شہاب ثاقب کے ساتھ مار کے بھگایا جاتا ہے۔ تو یہ ہے آسمان کی حفاظت کے لیے ستاروں کا کردار کہ جب وہ عالم بالا سے خبریں سننے کے لیے شیاطین اور جنات اچکنے کے لیے جاتے ہیں تو ان ستاروں کے ساتھ ان کو مار بھگایا جاتا ہے۔ یہ وہی ستارے ہیں جن کو ہم اردو میں شہاب ثاقب کے نام سے جانتے ہیں، اور آج اگر ہم سائنس میں بات کریں تو میٹیورز اور میٹیورائٹس کا نام دیا جاتا ہے۔ تو یہ شہاب ثاقب بنیادی طور پر ستارے آسمان کی حفاظت کا ذریعہ بنتے ہیں، اور ان حفاظت کے قلعوں کو اللہ سبحانہ تعالیٰ نے کیا کر دیا، ان کو مزین کر کے خوبصورت ستاروں کی شکل میں میری اور آپ کی نگاہوں کے سرور کے لیے مزین کر دیا۔ تو یہ ایک طویل حدیث ہے۔ بنیادی طور پر یہاں پہ کیوں بتائی جا رہی ہے؟ کیونکہ پیچھے اللہ سبحانہ تعالیٰ نے قرآن کی حفاظت کا تذکرہ فرمایا، تو یہاں پر اپنے تقدیر کے فیصلے، اپنے وحی کے فیصلے، آسمان دنیا پر قرآن کی حفاظت کا طریقہ اللہ نے آگے آیت میں وضاحت سے ایکسپلین کر دیا۔ اللہ فرما رہے ہیں کہ یہ ہماری کار فرمائی ہے کہ آسمان میں ہم نے بہت سے مضبوط قلعے بنائے، ان کو دیکھنے والوں کے لیے مزین کیا، اور ہر شیطان مردود سے ان کو محفوظ کر دیا۔ کوئی شیطان ان میں راہ نہیں پا سکتا الا یہ کہ کچھ سنگن لے لے، یعنی کبھی کبھی کوئی تھوڑا سا لے لیتے ہیں۔ جب وہ سنگن لینے کی کوشش کرتا ہے تو ایک شعلہ روشن، جسے قرآن کیا کہتا ہے، شہاب مبین، ایک شعلہ روشن اس کا پیچھا کرتا ہے۔ ہم نے زمین کو پھیلایا ہے، اس میں پہاڑ جمائے ہیں، اس میں ہر نوع کی نباتات ٹھیک ٹھیک نپی تلی مقدار کے ساتھ اگائی ہیں، اور اس میں معیشت کے اسباب فراہم کیے ہیں تمہارے لیے بھی اور بہت سی مخلوق کے لیے۔ کوئی چیز ایسی نہیں جس کے خزانے ہمارے پاس نہ ہوں، اور جس چیز کو بھی ہم نازل کرتے ہیں ایک مقدار مقرر میں نازل کرتے ہیں۔ ایک عمومی سی چیز، میں آگے بھی انشاءاللہ سورہ حدید میں بھی اس کا تذکرہ کروں گی، یہ شہاب ثاقب جیسے آج ہم میٹیورز اور میٹیورائٹس کی شکل میں دیکھتے ہیں، میٹیورز وہ چھوٹے چھوٹے شہاب ثاقب ہیں جو آج ہمیں سائنٹسٹ بتاتے ہیں کہ جب وہ ستارے ٹوٹتے ہیں تو فضا ہی میں تیزی کی وجہ سے وہ جل کر ختم ہو جاتے ہیں۔ یہ وہ چھوٹے چھوٹے میٹیورز ہوتے ہیں جو فضا میں اور سپیس میں جل کے ختم ہوتے ہیں اور زمین تک نہیں پہنچتے، یہ میٹیورائٹس ہیں۔ لیکن یہ جو بڑے شہاب ثاقب ہیں جو میٹیورز کی شکل میں ہیں، وہ جلتے ہیں اس فرکشن کی وجہ سے لیکن زمین پر آتے ہیں۔ بڑے بڑے شہاب کی بارشیں زمین پر بڑے بڑے گڑھے اور بڑے بڑے کریٹرز بنانے کا ذریعہ موجود ہے۔ آج ہم تاریخ میں اگر دیکھیں تو زمین کی تاریخ میں بہت سے میٹیورز کی بارشیں بہت بڑے بڑے کریٹرز بنانے کا ذریعہ بنی ہے۔ اور ویسے یاد رکھیے گا، اس روئے زمین پر لوہا موجود نہیں تھا۔ جب یہ زمین کریٹ کی گئی تھی، یہ گلوب بنایا گیا تھا، تو اس پر لوہا موجود نہیں تھا۔ اللہ نے سورہ حدید میں فرمایا، وَلَقَدْ أَنزَلْنَا الْحَدِيدَ، میں نے اس زمین پر لوہا اتارا۔ اور آج ہمارے سائنٹسٹ کہتے ہیں کہ یہی میٹیورز جو ہیں وہ دوسرے ستاروں سے لوہے کے نزول کا ذریعہ بنے ہیں۔ اللہ ہمیں آج اپنے دنیاوی علوم کو بھی قرآن کے علوم کے ساتھ ریلیٹ کر کے اس کے ایمان کی سب پختگی کا ذریعہ بنانے کی توفیق عطا فرمائے۔ بارابر ہواؤں کو ہم ہی بھیجتے ہیں، پھر آسمان سے پانی برساتے ہیں اور اسی پانی سے تمہیں سیراب کرتے ہیں۔ اس دولت کے خزانہ دار تم نہیں ہو، زندگی اور موت بھی ہم دیتے ہیں اور ہم ہی وارث ہونے والے ہیں۔ پہلے جو لوگ تم سے ہو گزرے ہیں ان کو بھی ہم نے دیکھ رکھا ہے، اور بات کے آنے والے بھی ہماری نگاہ میں، یقیناً تمہارا رب ان سب کو اکٹھا کرے گا، وہ حکیم بھی ہے علیم بھی ہے۔ ربنا لا تزغ قلوبنا بعد إذ هديتنا وهب لنا من لدنك رحمة إنك أنت الوهاب آمين ثم آمين۔